अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीनिया सेकेंडरी कोर्स फॉर 8th क्लास स्टूडेंट। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दुआ की अहमियत। अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ليس شيء اكرم على الله من الدعاء ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس شيء اكرم على الله من الدعاء رواه الترمذي। ترجمہ: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک کوئی چیز دعا سے بڑھ کر عظمت و شرف والی نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک کوئی چیز دعا سے بڑھ کر عظمت و شرف والی نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک کوئی چیز دعا سے بڑھ کر عظمت و شرف والی نہیں ہے۔ تشریح: بندہ کا اللہ سے دعا کرنا اپنی ضرورت کا اس سے سوال کرنا اور اپنی بے کسی اور بے بسی اس کے سامنے ظاہر کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بندوں کو حکم دیا ہے کہ میرے بندوں مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ حدیث پاک میں ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے، دعا مومن کا ہتھیار ہے اور دعا ہر مصیبت کو دور کرنے والی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کا بہت اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ ہمیں ہر موقع محل کی خاص دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اور اپنی ہر حاجت و ضرورت کو اللہ سے مانگنے کی عادت ڈالنا چاہیے۔ دعا کے ذریعے بندے کا تعلق اللہ تعالیٰ سے جڑتا ہے۔ دعا کرنے والے بندوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، ان کی حاجت پوری فرماتے ہیں، کبھی محروم نہیں فرماتے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی دعا مختلف انداز سے قبول فرماتے ہیں۔ کبھی تو اس کی مانگی ہوئی مراد پوری کر دیتے ہیں، کبھی اس کے عوض کوئی آنے والی مصیبت ہٹا دیتے ہیں، اور کبھی اس کی دعا کا بدلہ آخرت میں دیتے ہیں۔ جس کو دیکھ کر بندہ تمنا کرے گا کہ کاش میری کوئی دعا دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی اور اس کا اجر مجھے یہاں ملتا۔ ہمیں خوب دل لگا کر دعا کرنی چاہیے اور دعا کے آداب کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ دعا کے آداب میں ایک یہ ہے کہ انسان کامل یقین کے ساتھ اللہ کی طرف خوب متوجہ ہو کر دعا کرے۔ دعا کا ایک ادب یہ بھی ہے کہ سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرے، پھر درود شریف پڑھے، پھر دعا مانگے۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو یہ باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دعا کے آداب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی سے مانگنے والا بنائے۔ جزاک اللہ خیر، احسن الجزاء۔